से पहर के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। रईसा काज़मी से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म तुर्बत में मौजूद हैं, जहां वो आज जनूबी बलूचिस्तान के लिए तरक्याती पैकेज का ऐलान करेंगे। रोमानिया में तामीर की गई PNS तबूक पाक बहरिया में शामिल कर दी गई है। मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस की वजह से 37 अमवात हुई हैं। दफ्तर ख़ारजा ने आज कंट्रोल लाइन पर जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर सीनियर भारतीय सिफारतकार को एहतजाज रिकॉर्ड करने के लिए तलब किया। भारत के गैर कानूनी ज़ेर तसल्लुत जम्मू कश्मीर में भारतीय हुक्काम ने इंटरनेट सर्विस पर पाबंदी में तोसी कर दी है। पाकिस्तान ने हेग में सऊदी सिफारतखाने पर फायरिंग के वाक़े की शदीद मज़म्मत की है। खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म इमरान खान तरक्याती और समाजी बहबूद के मंसूबों के इफ्तिताह के लिए एक रोज़ा दौरे पर तुर्बत पहुँच गए हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने तुर्बत पहुँचने के फ़ौरन बाद तुर्बत एयरपोर्ट की तोसी का संग बुनियाद रखा। क़ब्ल अज़ीं गवर्नर बलूचिस्तान अमानुल्लाह खान, वज़ीर आला जाम कमाल खान और वफाकी वज़ीर ज़ुबैदा जलाल ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म इलाक़े की नुमायां शख्सियत से भी मुलाकात करेंगे और जनूबी बलूचिस्तान के लिए पैकेज का ऐलान करेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशियात शिबली फराज ने कहा है कि बलूचिस्तान के लोगों की महरूमियाँ उनकी समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के ज़रिए ख़त्म हो जाएंगी। आज अपने एक ट्वीट पैगाम में उन्होंने बलूचिस्तान की तरक्की को पाकिस्तान की तरक्की करार दिया। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म का दौरा बलूचिस्तान सूबे के लोगों के लिए खुशहाली और इस्तेहकाम की जानिब अहम कदम साबित होगा। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान के लोगों को आगे बढ़ने के यकसा मौक़े मुयस्सर होंगे और उनके लिए तरक्की की नई राहें खुलेंगी। रोमानिया में तामीर की गई PNS तबूक पाक बहरिया में शामिल कर दी गई है। पाक बहरिया के तर्जुमान के मुताबिक PNS तबूक की इफ्तिताही तकरीब रोमानिया में मुनक़िद हुई। PNS तबूक जदीद हथियारों और टेक्नोलॉजी से लैस मुतादिद नेवल ऑपरेशन सरअंजाम देने की सलाहियत रखती है और हेलीकॉप्टर और ड्रोन भी उठा सकती है। तर्जुमान ने कहा कि पाक बहरिया के बेड़ों में PNS तबूक की तामीर मैरीटाइम अफेयर के दिफा की सलाहियत को बढ़ाएगी। मुल्क भर में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस से मजीद 37 अफराद जाँ बहक हो गए, जबकि 2304 अफराद में वायरस की तशख़ीस हुई है। मुल्क में वायरस से सेहतियाब होने वाले अफराद की तादाद 3,21,563 है, जबकि 23,641 ज़ेरे इलाज हैं। वज़ीर मनसूबाबंदी तरक्की और खुसूसी इक़दामात असद उमर ने कहा है कि पाकिस्तान की मईशत मुस्बत इशारिये की जानिब गामज़न है और वसी मसनूआत साजी की तरक्की की शरह सितंबर 2020 में गुज़श्ता साल इसी अरसे के मुकाबले में 7% से ज़ायद है। आज एक ट्वीट पैगाम में उन्होंने कहा कि मौजूदा माली साल की पहली तिमाही में मुल्क के सनअती शोबे में तरक्की की शरह गुज़श्ता साल इसी अरसे के मुकाबले में 4.8% रही। उन्होंने कहा कि मुल्क की मईशत की बहाली के मुस्बत इशारिये हैं, ताहम अवाम ने कोरोना वायरस से मुतल्लिक हिफाजती इक़दामात पर अमल दरामद करके मईशत की बहाली को कामयाब किया। वफाकी वज़ीर ने कहा कि भारत में कोरोना की वबा को बेहतर अंदाज में ना निमटने की वजह से मईशत आज़ादी के बाद पहली बार ज़बूहाली का शिकार हुई। पंजाब की वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने खबरदार किया है कि अगर एहतियाती तदाबीर पर अमल न किया गया तो कोरोना वायरस की सूरत हाल मजीद बिगड़ सकती है। एक निजी न्यूज़ चैनल से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि बदलते मौसमी हालात की वजह से कोरोना वायरस की दूसरी लहर ज़्यादा ख़तरनाक होगी। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस की एहतियाती तदाबीर पर रज़ाकाराना अमल के लिए आवाम में आगाही पैदा करने के लिए मुल्क भर में एक मौसर मीडिया मुहिम शुरू की जा रही है। वज़ीर दाखिला एजाज अहमद शाह ने कहा है कि पुलिस मुल्क में अमन व अमान बरकरार रखने के लिए सबसे अहम फोर्स है। आज इस्लामाबाद में नेशनल पुलिस अकेडमी में ASP अफसरान की पासिंग आउट परेड के मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पुलिस ने बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा समेत मुख्तलिफ इलाकों में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ी है। उन्होंने कहा कि पुलिस ने इस जंग में गिरां कदर कुर्बानियां दी हैं। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। कंट्रोल लाइन पर रक्सचक्री और खांजर सेक्टरों में भारतीय फौज ने बिला इश्तियाल फायरिंग की, जिससे एक शख्स शहीद और 3 अफराद जख्मी हो गए हैं। फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक भारतीय फौज ने तरीबंद और समाहनी की देही आबादी को मार्टर गोलों और रॉकेटों से निशाना बनाया।
پاک فوج نے بھارتی چوکیوں کے خلاف مؤثر جوابی کارروائی کی۔ دفتر خارجہ نے لائن آف کنٹرول پر حالیہ فائر بندی معاہدے کی خلاف ورزی پر بھارت سے احتجاج کیا ہے اور احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے اس کے سینئر سفارتکار کو طلب کیا۔ ایک بیان میں دفتر خارجہ کے ترجمان زاہد حفیظ چودھری نے کہا کہ بھارتی فوج لائن آف کنٹرول اور ورکنگ باؤنڈری پر شہری آبادی کو مسلسل بھاری مارٹر گولوں اور خودکار ہتھیاروں سے نشانہ بنا رہی ہے۔ پاکستان نے بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان کے بیان کو سختی سے مسترد کیا ہے، جس میں انہوں نے پاکستان میں اقلیتوں کے حقوق اور دہشت گردی کے حوالے سے بے بنیاد الزامات عائد کیے تھے۔ آج اسلام آباد میں اپنے ایک بیان میں دفتر خارجہ کے ترجمان زاہد حفیظ چودھری نے کہا کہ بھارت غیر قانونی طور پر زیر تسلط مقبوضہ جموں و کشمیر میں ریاستی دہشت گردی جاری رکھے ہوئے ہے اور ریاستی حمایت یافتہ عناصر اقلیتوں کے خلاف کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بھارت دہشت گردی یا اقلیتوں کے حقوق کے معاملے پر رائے زنی کا اہل ہی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کو ریاستی پالیسی کے تحت ریاستی دہشت گردی کا استعمال روکنا اور بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کا خاتمہ کرنا ہوگا اور بھارت کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر بھی حل کرنا ہوگا اور اقلیتوں کی حفاظت کے لیے بھرپور اقدامات اٹھانا ہوں گے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر تسلط مقبوضہ جموں و کشمیر میں بھارتی حکام نے 3G اور 4G انٹرنیٹ سروسز پر پابندی کو رواں ماہ کی 26 تاریخ تک بڑھا دیا ہے۔ مقبوضہ وادی میں انٹرنیٹ سروس کو گزشتہ سال 5 اگست کو معطل کیا گیا تھا، جب بھارتی حکومت نے مقبوضہ وادی کی خصوصی حیثیت کو ختم کر کے فوجی محاصرہ کیا تھا۔ پاکستان نے ہیگ میں سعودی سفارت خانے میں فائرنگ کے واقعے کی شدید مذمت کی ہے۔ ایک بیان میں دفتر خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ پاکستان ڈچ حکام کی جانب سے فوری کارروائی کی تعریف کرتا ہے اور امید ہے کہ جلد ہی مجرموں کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ سعودی عرب سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم سعودی عرب کی حفاظت اور سلامتی کو لاحق کسی بھی خطرے کے خلاف اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پاکستان نے 20 ممالک کے گروپ سے قرض کی ادائیگی کی معطلی میں توسیع کا مطالبہ کیا ہے، جب تک کہ کورونا وائرس سے متاثرہ ترقی پذیر ممالک معاشی بحران سے نکل نہ جائیں۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے 77 ممالک کے گروپ کے سالانہ وزارتی اجلاس میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کورونا وبائی امراض نے بہت سے ترقی یافتہ ممالک کی معیشت کو تباہ کر دیا ہے، جس میں موسمیاتی تبدیلی اور دیگر مقامی پریشانیوں میں کثیر جہتی چیلنجز کا اضافہ کیا ہے۔ سفیر منیر اکرم نے قرض میں آسانی کے لیے پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کے اقدام کو اجاگر کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ ان ممالک کے ذریعے قرض کی معطلی اس مدت تک بڑھا دی جائے جب تک اس وبائی امراض سے صحت یاب افراد میں اضافہ نہ ہو۔ چین میں پاکستان کے سفیر معین الحق نے کہا ہے کہ چین کے شہر شنگھائی میں بین الاقوامی درآمدی نمائش چین کے لیے پاکستان کی برآمدات بڑھانے میں مدد دے گی۔ وہ چین کے شہر شنگھائی میں تیسری بین الاقوامی اور درآمدی نمائش کے موقع پر گفتگو کر رہے تھے۔ امریکہ نے چین کی فوج کے زیر کنٹرول اور ملکیت میں چلنے والی کمپنیوں میں سرمایہ کاری پر پابندی عائد کر دی ہے۔ اس حوالے سے جاری وائٹ ہاؤس کا آرڈر چین کی کچھ بڑی کمپنیوں کو متاثر کرے گا۔ ان احکامات کا مقصد چین کی 31 کمپنیوں کے حصص کی خریداری سے امریکی سرمایہ کار کمپنیاں، پینشن فنڈز سمیت دیگر کمپنیوں کو روکنا ہے۔ آج صبح افغانستان کے شہر کابل میں افغان نیشنل آرمی کی چوکی کے قریب بم دھماکے میں 2 افغان فوجی جاں بحق اور 4 زخمی ہو گئے۔ میانمار کی حکمران جماعت نیشنل لیگ نے عام انتخابات میں کامیابی حاصل کر لی ہے۔ یونین الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری سرکاری نتائج کے مطابق حکمران جماعت نے پارلیمنٹ میں 346 نشستیں حاصل کیں۔ تاہم فوجی حمایت یافتہ حزب اختلاف نے انتخابات کو دوبارہ کرانے کا مطالبہ کیا ہے۔ آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم تربت میں موجود ہیں، جہاں وہ آج جنوبی بلوچستان کے لیے ترقیاتی پیکج کا اعلان کریں گے۔ رومانیہ میں تعمیر کی گئی PNS تبوک پاک بحریہ میں شامل کر دی گئی ہے۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کی وجہ سے 37 اموات ہوئی ہیں۔ دفتر خارجہ نے آج کنٹرول لائن پر جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی پر سینئر بھارتی سفارتکار کو احتجاج ریکارڈ کرنے کے لیے طلب کیا ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر تسلط جموں کشمیر میں بھارتی حکام نے انٹرنیٹ سروس پر پابندی میں توسیع کر دی ہے۔ اور پاکستان نے ہیگ میں سعودی سفارت خانے پر فائرنگ کے واقعے کی شدید مذمت کی ہے۔
اس کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔